ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وان من اهل الكتاب الا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامه يكون عليهم شهيدا رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم حاضرین جمعہ اور میرے اسلامی بھائیوں, مسلسل دو تین مہینوں سے آپ کے سامنے احادیث نبویہ کی روشنی میں اور روایات صحیحہ کی روشنی میں امام مہدی کی علامات اور ان کے زمانے میں درپیش آنے والے واقعات کا ذکر کیا جا رہا ہے, اور اسی ضمن میں میں نے پچھلے خطبۂ جمعہ میں یہ بات بتائی تھی کہ جب مسلمان شہر قسطنطنیہ کو فتح کر کے واپس اپنے وطن شام کی سرزمین پر آئیں گے تو اسی وقت دجال دنیا کے مختلف علاقوں میں اپنا فتنہ برپا کرنے کے بعد شام کی سرزمین پر وارد ہوگا, اور جب دجال شام کی سرزمین پر آئے گا مسلمانوں کا بیت المقدس شہر میں محاصرہ کر لے گا, مسلمان شہر بیت المقدس میں محصور ہو جائیں گے, دجال اور دجال کا پورا لشکر پورے شہر کو اپنے حصار میں اور اپنے دائرے میں لے لے گا, اور اسی وقت مسلمان جبکہ دجال کے خلاف جہاد کی تیاری کر رہے ہوں گے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ آسمان سے نازل فرمائے گا. صحیح مسلم جلد دوم کتاب الفتن و اشراط الساعہ کی حدیث, اور حدیث کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا فبینما ہم یعدون للقتال ویصوون الصفوف اذ اقیمت الصلاۃ فینزل عیسی ابن مریم, اس درمیان کے مسلمان دجال سے جہاد کرنے کے لیے تیار ہو رہے ہوں گے, اور اسی تیاری کے درمیان نماز فجر کی صفیں وہ درست کر رہے ہوں گے. اذ اقیمت الصلاۃ, نماز فجر کی اقامت ہو چکی ہوگی, فینزل عیسی ابن مریم, اللہ تعالیٰ عین اسی وقت جبکہ نماز فجر کی اقامت ہو چکی ہوگی مسلمان نماز فجر ادا کرنے کے لیے تیار ہوں گے, صف بندی ہو چکی ہوگی, فینزل عیسی ابن مریم, حضرت عیسیٰ ابن مریم آسمان سے نازل ہوں گے, اور حضرت عیسیٰ کے نزول کا جو عقیدہ ہے وہ صرف احادیث کے اندر نہیں, متواتر احادیث کے اندر حضرت عیسیٰ کے نزول کا آخر زمانے میں آسمان سے ان کے نازل ہونے کا تذکرہ نہ صرف روایات میں ملتا ہے بلکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بھی متعدد مقامات کے اوپر یہ اشارہ دیا ہے کہ آخر زمانے میں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نازل ہوں گے. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش کے بارے میں حضرت مریم سے یہ بات کہی تھی کہ ہم تمہیں ایک ایسا بچہ عطا کریں گے یکلم الناس فی المہدی وکہلا ومن الصالحین, وہ بچہ ایسا ہوگا
کہ وہ لوگوں سے گود میں بھی بات کرے گا، وہ بچپنے کی حالت میں جبکہ وہ گود میں ہوگا، یکلم الناس، وہ لوگوں سے باتیں کرے گا، لوگوں سے گفتگو کرے گا، وہ کہلا، اور وہی بچہ جب وہ بڑا ہوگا، جب وہ بوڑھا ہو جائے گا تب بھی لوگوں سے بات کرے گا۔ اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات بتائی ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے بچپن میں بھی گود میں جب ہوں گے تب بھی وہ بات کریں گے، اپنے بڑھاپے میں بھی وہ لوگوں سے گفتگو کریں گے۔ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے بچپن میں لوگوں سے گفتگو کی، اس وقت جب حضرت مریم علیہ السلام نے اپنے اس بچے کو جنم دیا، لوگوں نے پوچھا یہ بچہ کہاں سے آیا ہے جبکہ تمہاری شادی تک نہیں ہوئی ہے، اس وقت حضرت مریم نے اشارہ کر کے کہا یہ بچہ تم کو بتائے گا کہ یہ کہاں سے آیا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس وقت گود میں تھے اور گود ہی سے بول پڑے، انی عبداللہ ورسولہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، میں اللہ کا بندہ ہوں، میں اللہ کا رسول ہوں، اللہ تعالیٰ نے مجھے کتاب بھی دینا ہے، اللہ تعالیٰ مجھے کتاب بھی دے گا، وجعلنی نبیا، اور اللہ تعالیٰ مجھے نبی بھی بنائے گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے بچپن کے عالم میں بول پڑتے ہیں اپنی ماں کی گود سے، میں اللہ کا بندہ ہوں، اللہ تعالیٰ مجھے رسول بھی بنائے گا، اللہ تعالیٰ مجھے کتاب بھی دے گا۔ لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے آگے کہا وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلًا، وہ بڑھاپے میں بھی گفتگو کریں گے۔ جبکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بڑھاپا نہیں آیا تھا، 33 سال کی عمر میں، اور ابن عباس کی روایت کے مطابق وہ 30 سال کی عمر میں آسمان پر اٹھا لیے گئے، ان کو بڑھاپا نہیں آیا تھا۔ لہٰذا اس آیت کریمہ سے پتہ یہ چلتا ہے کہ وہ دوبارہ اس دنیا میں نازل ہوں گے، دوبارہ اس دنیا میں آئیں گے، اور جب ان کو بڑھاپا آئے گا وہ لوگوں سے گفتگو کریں گے، تب جا کر کے اللہ تعالیٰ کا یہ قول یکلم الناس فی المہدی وکہلا، وہ لوگوں سے گفتگو کریں گے بچپن میں بھی، وہ لوگوں سے گفتگو کریں گے اپنے بڑھاپے کے عالم میں بھی، جبکہ ان کو بڑھاپا نہیں آیا تھا، وہ جوانی کے عالم میں 33 سال کی عمر میں آسمان پر اٹھا لیے گئے تھے، آخر دور میں جب وہ نازل ہوں گے، اس سرزمین پر قیام کریں گے، انہیں بڑھاپا آئے گا اور پھر لوگوں سے وہ گفتگو کریں گے، تب جا کر کے اس آیت کریمہ کا معنی مکمل ہوگا۔ اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء کے اندر بھی یہ بات کہی ہے وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكُونُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی موت سے پہلے، ان کی وفات سے پہلے، اہل کتاب میں سے یہودیوں اور نصرانیوں میں سے ہر یہودی اور ہر نصرانی ان کی ذات کے اوپر اور اللہ کی ذات کے اوپر ایمان قبول کرے گا، وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكُونُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا، اور قیامت کے دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کے ایمان کے گواہ ہوں گے۔ اس آیت کریمہ میں بھی اللہ تعالیٰ نے دو باتیں بیان کی ہیں، پہلی بات یہ ہے کہ اہل کتاب یہودی اور نصرانی سب کے سب حضرت عیسیٰ پر اور اللہ کی ذات پر حقیقی ایمان قبول کریں گے، اور حضرت عیسیٰ کی موت سے پہلے، ان کی وفات سے پہلے ایمان قبول کریں گے۔ اور یہ بات پوری دنیا جانتی ہے کہ اہل کتاب نصرانیوں اور عیسائیوں نے ابھی تک مکمل طور سے ایمان قبول نہیں کیا ہے، انہوں نے نہ حضرت عیسیٰ کے زمانے میں حقیقی ایمان قبول کیا اور نہ ہی بعد کے زمانوں میں حقیقی ایمان قبول کیا، بلکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب اس دنیا میں نازل ہوں گے تب جا کر کے اہل کتاب یہودی اور نصرانی سب کے سب ایمان قبول کریں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ، حضرت عیسیٰ کی موت سے پہلے ان کا ایمان ہوگا۔ اس کا مطلب کیا ہوا؟ حضرت عیسیٰ ابھی زندہ ہیں، وہ آسمان پر اٹھا لیے گئے ہیں، آخر دور میں جب وہ نازل ہوں گے تو ان کے نزول کے بعد اور ان کی وفات سے پہلے اہل کتاب سب کے سب مومن ہو جائیں گے، اور پھر اللہ تعالیٰ ان کو موت دے گا اور وفات دے گا۔ قرآن کریم کی متعدد آیات کے اندر اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے یہ اشارہ دیا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آخر دور میں نازل ہوں گے، وہ دور اس وقت ہوگا جبکہ دجال کا فتنہ پھیل چکا ہوگا، جبکہ دجال اپنے فوج اور اپنے لشکر کے ساتھ بیت المقدس کا محاصرہ کیے ہوئے ہوگا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اسی وقت نازل ہوں گے۔ صحیح مسلم
جلد دوم کتاب الفتن و اشراط الساعہ کی حدیث، اور حدیث کے راوی حضرت نواس ابن سمعان رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ حضرت نواس ابن سمعان فرماتے ہیں، اذ بعث اللہ المسیح ابن مریم، جب دجال کا فتنہ پوری دنیا میں پھیلے گا تو اس وقت اللہ تعالی حضرت عیسیٰ ابن مریم کو زمین پر بھیجے گا، فینظر عند المنارۃ البیضاء شرقی دمشق، اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اس وقت دمشق کے مشرقی حصے میں سفید منارے کے پاس نازل ہوں گے، بین محرودتین، ان کے بدن کے اوپر زرد رنگ کے دو چادریں ہوں گی، واضعا یدیہ علی اجنحت ملکین، دو فرشتوں کے پروں اور ان کے بازوؤں پر اپنا ہاتھ رکھ کر کے حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نازل ہوں گے۔ اس حدیث کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی وضاحت کے ساتھ یہ بات بتائی ہے کہ ان کا نزول دمشق کے مشرقی حصے میں ہوگا، اور علامہ ابن کثیر نے اپنی کتاب النہایہ فی الفتن والملاہم کے اندر یہ بات لکھی ہے کہ دمشق کے مشرقی جانب سے مراد دمشق کا وہ مشرقی حصہ جہاں پر جامع اموی آباد ہے، اور وہیں پر اسی مسجد کا سفید منارہ بھی آج بھی وہ موجود ہے، آج بھی وہ منارہ، سفید منارہ موجود ہے دمشق کے مشرقی حصے میں، جامع اموی کا وہ منارہ، اسی منارے کے پاس حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نماز فجر کے وقت اتریں گے، اپنے دونوں ہاتھوں کو فرشتوں کے دو فرشتوں کے بازوؤں پر پروں پر رکھ کر کے اتریں گے، بین محرودتین، ان کے جسم کے اوپر ورس اور زعفران کا رنگا ہوا زرد رنگ کی دو چادریں ہوں گی، اور جب اتریں گے اس وقت حالت کیا ہوگی مسلمانوں کی؟ صحیح مسلم جلد اول کتاب الایمان کی حدیث، اور حدیث کے راوی حضرت جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ، اور اس حدیث کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لا تقوم الساعة لا تزال طائفة من امتی یقاتلون علی الحق ظاہرین الى یوم القیامة فینظر عیسی ابن مریم، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت برابر، میری امت کی ایک جماعت برابر حق پر جاری و ساری رہے گی، اور حق پر رہتے ہوئے وہ لوگوں سے، دشمنوں سے قتال اور جہاد کرتی رہے گی، فینظر عیسی ابن مریم، یہاں تک کہ آخر زمانے میں حضرت عیسیٰ ابن مریم کا نزول ہوگا، اور نزول اس وقت ہوگا کہ لوگ نماز فجر کی تیاری کر رہے ہوں گے، نماز کی اقامت ہو چکی ہوگی، امام نماز شروع کرنے کے لیے تیار ہوگا، فیقول امیرہم تعال صلی لنا، اس وقت جو مسلمانوں کا امیر ہوگا وہ مسلمانوں کا امیر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے کہے گا، تعال صلی لنا، آئیے ہمیں نماز پڑھائیے، اور ایک روایت کے اندر بڑی وضاحت کے ساتھ یہ بات آئی ہے مسند حارث بن ابی اسامہ کی روایت کے اندر، اور یہ روایت صحیح ہے، علامہ البانی نے اس کو صحیح قرار دیا ہے، فیقول امیرہم المہدی، جو اس وقت جو مسلمانوں کے امیر ہوں گے امام مہدی ہوں گے، اور امام مہدی حضرت عیسیٰ سے کہیں گے، تعال صلی لنا، آئیے اور ہماری امامت کیجئے، ہمیں نماز پڑھائیے۔ اس روایت سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا نزول امام مہدی کے دور میں ہوگا، دجال کا خروج بھی امام مہدی کے دور میں ہوگا، اور دجال کو قتل بھی امام مہدی کے دور میں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام قتل کریں گے۔ چنانچہ حضرت عیسیٰ کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے تم کو اور اس امت کو بڑی عزت و تعظیم دی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے تم میں سے بعض کے اوپر امیر بنایا ہے اور امام بنایا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس امت کو بڑی عزت اور تکریم دی ہے، نماز تم ہی پڑھاؤ گے، اور اس وقت امام مہدی نماز پڑھائیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام امام مہدی کی اقتداء میں نماز ادا کریں گے، اور یہاں پر بعض لوگوں نے یہ نقطہ بیان کیا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اس لیے امامت نہیں کریں گے کہ کہیں لوگوں کو یہ وہم و گمان نہ ہو جائے کہ حضرت عیسیٰ رسول بن کر کے نازل ہوئے ہیں، اپنی شریعت کے ساتھ نازل ہوئے ہیں، بلکہ حضرت عیسیٰ اقتداء اس لیے کریں گے تاکہ یہ بات لوگوں کے سامنے واضح ہو جائے، میں امتی بن کر کے آیا ہوں اور امت محمدیہ میں آیا ہوں۔ اور یہاں پر ایک بات اور واضح کر دوں، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے رسول بنایا تھا، وہ رسول تھے
آسمان پر اٹھا لیا گیا، اور جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول بنا کر کے بھیجا گیا، حضرت عیسیٰ کی شریعت منسوخ ہو چکی ہے، اس لیے وہ امتی بن کر کے آئیں گے۔ اور لوگوں نے یہاں پر ایک نقطہ اور بیان کیا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام وہ واحد رسول ہیں جو رسول بھی تھے اور صحابی بھی ہیں۔ حضرت عیسیٰ صحابی بھی ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے اپنی زندگی میں آسمان پر انہوں نے ملاقات کی ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں علامہ ذہبی نے بھی لکھا ہے کہ رسول و صحابی جن، حضرت عیسیٰ رسول بھی ہیں وہ صحابی بھی ہیں، آخر دور میں وہ امتی بن کر کے نازل ہوں گے۔ اور صحابی اس لیے ہیں کہ صحابی کہا جاتا ہے اس شخص کو، من لقی النبی صلی اللہ علیہ وسلم مؤمنا بہ ومات علی الاسلام، جنہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایمان کی حالت میں ملاقات کیا ہو اور ایمان کی حالت میں ان کی وفات ہوئی ہو تو وہ صحابی ہوتا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی زندگی میں، جبکہ ان کو آسمان پر اٹھایا گیا، وہ زندہ تھے۔ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کرایا گیا، معراج کی رات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت عیسیٰ کی ملاقات آسمان پر ہوئی تھی، اور اس طریقے سے حضرت عیسیٰ نے جب رسول اکرم سے ملاقات کی تو وہ شرف صحابیت سے بھی وہ سرفراز ہوئے، اور آخر زمانے میں جب وہ نازل ہوں گے ایمان پر ان کی وفات ہوگی اور وہ صحابی ہوں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب نماز ادا کر لیں گے امام مہدی کے پیچھے، تو سنن ابن ماجہ کی ایک حدیث اور حسن درجے کی یہ روایت، اور حدیث کے راوی حضرت ابو امامہ الباہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب نماز ادا کر لیں گے تو کہیں گے حضرت عیسیٰ، افتح الباب ووراءه الدجال ومعه سبعون الف یہودیا، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے، اس دروازے کو کھولو، مسجد کا دروازہ کھولا جائے گا، اسی دروازے کے پیچھے دجال اپنے لشکر کے ساتھ 70,000 یہودیوں کے ساتھ دجال پورے شہر کا اور پورے علاقے کا محاصرہ کیے ہوئے ہوگا۔ جب مسجد کا دروازہ کھلے گا، دجال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھے گا تو وہ فینطلق حاربا، وہ بھاگے گا اور بھاگ کھڑا ہوگا، وہ یذوب کما یذوب المل ہو، اور پگھلنا شروع ہو جائے گا جس طریقے سے نمک پانی کے اندر پگھلتا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اسے دوڑائیں گے، فیقتلہ عند باب لد، اور فلسطین کے ایک علاقے باب لد میں اسے قتل کریں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو دوڑاتے ہوئے باب لد کے پاس لے جا کر کے اسے قتل کریں گے۔ اور آج لوگوں نے دجال کو بچانے کے لیے، یہودیوں نے باب لد کے پاس اور لد میں ایئرپورٹ بنایا ہوا ہے، تاکہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے اور مسلمانوں کی اور دجال کی جب بھیڑنت ہوگی اور جہاد ہوگا، تو دجال کو بچانے کے لیے ہم لوگ پلین سے اور جہاز سے بھلے کر کے دوسرے علاقوں میں بھاگ جائیں گے۔ وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ، یہ لوگ سازشیں کر رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ اپنی تدبیریں کر رہا ہے، اور اللہ بہترین تدبیر کرنے والا ہے۔ اس کی تدبیر کے آگے اور اس کی تقدیر کے آگے، اس کے فیصلے کے آگے کوئی چیز بچ نہیں سکتی ہے۔ دجال باب لد کے پاس قتل کیا جائے گا، اور صرف دجال ہی نہیں بلکہ اس کے ساتھ آنے والے 70,000 وہ یہودی جو خراسان سے آئیں گے، جو اصبہان سے آئیں گے۔ اور میں تشریح کرنا نہیں چاہتا اس علاقے کی تشریح نہیں کرنا چاہتا، اور اس رنگ کی تشریح نہیں کرنا چاہتا جس علاقے سے وہ 70,000 یہودی آئیں گے دجال کے ساتھ۔ صحیح مسلم کی ایک روایت، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یتبع الدجال 70,000 یہودی، یہودی جن من خراسان، دجال کے ساتھ، دجال کے پیچھے پیچھے اس کا فوجی بن کر کے، اس کا لشکر بن کر کے آئیں گے خراسان سے، خراسان سے 70,000 یہودی آئیں گے، علیہم التیالسا، جن کے جسموں کے اوپر کالی چادریں ہوں گی، کالے دل والے، کالے لباس والے، کالے ملک والے، کالے علاقے والے، اور ذہن کالا ہوگا، دجال کے ساتھ آئیں گے، اور ان سب کو اسی فلسطین کی سرزمین پر دجال کے ساتھ مارا جائے گا۔ اور حالت کیا ہوگی؟ حالت یہ ہوگی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحیح مسلم
جلد دوم کتاب الفتن و اشراط الساعہ کی حدیث، اور حدیث کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا تقوم الساعہ حتی تقاتل الیہود، قیامت قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ یہودیوں کے ساتھ تمہارا قتال ہوگا، تمہارا جہاد ہوگا، تم یہودیوں کے ساتھ جنگ کرو گے، اور جنگ اتنی عظیم ہوگی کہ سارے یہودی اس جنگ میں مارے جائیں گے، یہاں تک کہ اگر کوئی یہودی کسی درخت کے پیچھے، کسی پتھر کے پیچھے چھپنا چاہے گا، فَيَقُولُ الشَّجَرُ أَبِ الْحَجَرِ يَا عَبْدَ اللَّهِ يَا مُسْلِمْ تَعَالْ هَذَا يَهُودِيٌّ وَرَائِي فَقْتُلْهُ، اے اللہ کے بندے، اے اللہ کے بندے، اے مسلمان، آؤ میرے پیچھے یہ یہودی چھپا ہوا ہے، اور آ کر کے اسے قتل کرو۔ جتنے یہودی ہوں گے جو خراسان کی سرزمین سے دجال کی حمایت میں آئیں گے، اور وہ یہودی جو مختلف علاقوں سے اور مختلف ملکوں سے فلسطین کے اندر، اسرائیل کے اندر ایک یہودی سلطنت کے لیے، وہ لوگ سلطنت کے قیام کے لیے وہاں پر آ کر کے آباد ہو رہے ہیں، اپنی بستیاں آباد کر رہے ہیں دجال کی حمایت کے لیے، مختلف علاقوں اور مختلف ملکوں سے جو یہودی آ کر کے فلسطین میں آباد ہو رہے ہیں، ہیکل سلیمانی کا خواب دیکھ کر کے جو لوگ فلسطین اور اسرائیل میں آباد ہو رہے ہیں اور اپنی ایک الگ سلطنت قائم کرنا چاہتے ہیں، وہ سارے کے سارے یہودی اس جنگ میں مارے جائیں گے۔ اور اللہ تعالیٰ کی یہ تقدیر ہے، اللہ تعالیٰ کی یہ تدبیر ہے کہ دنیا کے مختلف علاقوں سے یہودی اس علاقے میں جا کر کے آباد ہو رہے ہیں، اور نتیجہ کیا ہوگا جب آباد ہوں گے اور جب مارے جائیں گے تو حالت یہ ہوگی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تمہاری دجال کے ساتھ جنگ ہوگی، دجال کو قتل کر دیا جائے گا، اس کے ساتھ جتنے یہودی ہوں گے سب کو مارا جائے گا، یہاں تک کہ یہودی اگر دیوار کے پیچھے چھپنا چاہے، اگر کسی پتھر کے پیچھے چھپنا چاہے، کسی شجر اور درخت کے پیچھے چھپنا چاہے، وہ پتھر، وہ دیوار، وہ شجر و حجر پکار اٹھیں گے، اے اللہ کے بندے آؤ میرے پاس ایک یہودی چھپا ہوا ہے، آ کر کے اسے قتل کرو، الا الغرقد فانه من شجر اليهود، لیکن اگر کوئی یہودی غرقد نامی درخت کے نیچے چھپ جائے یا اس کے پیچھے چھپ جائے، وہ درخت مسلمانوں کو قتل کرنے کے لیے نہیں بلائے گا، کوئی چیز انہیں پناہ نہیں دے گی، جب ان کا قتل ہوگا اس طریقے سے ان کو قتل کیا جائے گا کہ دنیا کی کوئی چیز انہیں پناہ نہیں دے گی، نہ دیواریں پناہ دیں گی، نہ شجر و حجر ان کو پناہ دیں گے، بلکہ ساری چیزیں دجال کے خلاف اور یہودیوں کے خلاف اعلان جہاد کریں گی، لیکن صرف غرقد نامی ایک ایسا درخت ہوگا جو دجال کے ماننے والوں اور یہودیوں کو پناہ دے گا، فَإِنَّهُ مِن شَجَرِ الْيَهُودِ، نبی اکرم نے کہا یہ یہودیوں کا وہ درخت ہے جس کی یہودی بڑی تعظیم کرتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ آج اسرائیل کے اندر اور اسرائیل کے مختلف علاقوں میں سڑکوں کے کنارے اور جو سڑک کے کنارے اور ریلوے لائنوں کے آس پاس اور مختلف علاقوں میں وہ لوگ غرقد کی شجر کاری کر رہے ہیں، تاکہ جب آخر زمانے میں ہمارا قتل ہو تو غرقد درخت ہمیں بچا سکے، ہم اس کے پیچھے جا کر کے چھپ سکیں۔ چنانچہ اس پوری تفصیل سے یہ بات واضح ہے کہ حضرت امام مہدی کے دور میں دجال کا بھی خروج ہوگا، حضرت امام مہدی کی یہ علامت ہوگی کہ ان کے دور میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے نازل ہوں گے، امام مہدی کی یہ علامت ہوگی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کے پیچھے نماز ادا کریں گے، اور امام مہدی کی یہ علامت ہوگی کہ وہ اور حضرت عیسیٰ اور مسلمان حضرت مہدی ہی کے زمانے میں دجال سے قتال کریں گے، اور یہودیوں کو بے دریغ اس علاقے میں اور زمانے میں قتل کیا جائے گا۔ تو اس پوری تفصیل سے امام مہدی کی یہ علامت ثابت ہوتی ہے۔ آج کے دور میں جو لوگ مہدی ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، نہ ان کے زمانے میں کسی دجال کا خروج ہوا، نہ حضرت عیسیٰ کا نزول ہوا، نہ کسی دجال کو قتل کیا گیا، نہ ان مہدیوں کے پیچھے حضرت عیسیٰ نے نماز ادا کی ہے، یہ جو علامتیں احادیث کے اندر اور اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم کی زبانی احادیث نبویہ میں صادر فرمائی ہیں، ان میں سے کوئی بھی علامت ان دجالوں، ان قداموں اور ان مکاروں پر فٹ نہیں آتی ہے۔ بہرحال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جب دجال کو قتل کر لیں گے، اس کے بعد پھر مسلمان دوبارہ
امن و امان میں ہو جائیں گے، دوبارہ خوشحالی کا ایک دور شروع ہوگا، یہاں تک کہ اس زمانے میں جو یہودی باقی بچیں گے، جو نصرانی باقی بچیں گے، وہ سارے کے سارے اسلام قبول کر لیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَ النَّبِيِّ قَبْلَ مَوْتِهِ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكُونُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا۔ اہل کتاب میں سے جو بھی ہوں گے ان میں سے کوئی ایسا نہیں ہوگا کہ جو حضرت عیسیٰ کی نزول کے بعد اور ان کی وفات سے پہلے پہلے ایمان قبول نہ کرے۔ سارے اہل کتاب یہودی اور نصرانی ایمان قبول کر لیں گے۔ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكُونُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا۔ اور قیامت کے دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کے ایمان کی گواہی دیں گے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ پھر دوبارہ اسلام اور مسلمانوں کا بول بالا ہو جائے گا، دوبارہ خوشحالی کا وہ دور جو امام مہدی کے زمانے میں مسلمانوں نے حاصل کیا تھا پھر وہ دور شروع ہو جائے گا، اور مسلمان امن و امان کی زندگی گزارنے لگیں گے۔ وقت اجازت نہیں دیتا، آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ الہ العالمین تو ہمیں حقیقی ایمان اور حقیقی اسلام پر کاربند فرما۔ رب العالمین ہمارے ایمان کو ہر قسم کے فتنوں سے محفوظ فرما دے۔ رب العالمین جب تک تو ہمیں زندہ رکھ، اسلام کے اوپر زندہ رکھ، جب ہمارا خاتمہ ہو خاتمہ بالخیر ہو۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔